डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वड़ैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा मुख्तसर सा टॉपिक है आर्टिकल नंबर 5 और आर्टिकल नंबर 6। 1973 के आइन के मुताबिक पाकिस्तान का जो 1973 का आइन है उसके आर्टिकल 5 और आर्टिकल 6 के हवाले से बात करेंगे कि ये आर्टिकल जो है ये किस मामले से मुतल्लक हैं। और जैसा कि आजकल पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है, तो उस सूरत हाल से हवाले से जो है आर्टिकल 5 और आर्टिकल 6 का जो है तज़किरा जो है वो सरेआम हो रहा है। और मुख्तलिफ़ जो सियासी जमातें हैं वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ ये बयान देती हुई नज़र आती हैं कि फ़लाँ शख्स जो है या फ़लाँ अहदेदार जो है या फ़लाँ सियासी जमात जो है वो आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी की मुर्तकब हुई है। और बास जगहों के ऊपर ये इल्ज़ाम सामने आ रहे हैं कि फ़लाँ सियासी जमात जो है या फ़लाँ अहदेदार जो है वो आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी का मुर्तकब हुआ है। ये फ़ैसला करना तो अदालत का काम होता है कि किस शख्स ने आइन के किस आर्टिकल की खिलाफ वर्जी की है, आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी का कौन मुर्तकब हुआ है या आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी का कौन मुर्तकब हुआ है। ये मामला अब अदालत में है, अदालत ही इसका फ़ैसला करती है और अदालत को ही ये इख्तियार हासिल है कि वो आइन की तशरीह करे और कानून की तशरीह करे। लेकिन यहाँ पे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आर्टिकल 5 जो है 1973 के आइन का आर्टिकल 5 वो किस मामले से मुतल्लक है और आर्टिकल 6 जो है उसका तल्लक ज़िंदगी के किस मामले के साथ है। तो आइए ये हम जानने की कोशिश करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच। तो आप पॉलिटिकल साइंस विद नवाज वड़ैच इस यूट्यूब चैनल से पॉलिटिकल साइंस से रेलिवेंट मुख्तलिफ़ मौज़ूआत जो हैं उनके ऊपर हम वीडियोस देखते रहे हैं। और आपका फ़ीडबैक जो है उसका हमें इंतज़ार रहता है। आपका फ़ीडबैक ही हमें जो है इस काबिल बनाता है कि हम बेहतर से बेहतर वीडियो जो है तैयार करें ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। उम्मीद है आप इस वीडियो के ऊपर भी अपना कीमती फ़ीडबैक जो है वो हम तक ज़रूर पहुँचाएँगे। डियर स्टूडेंट्स, वीडियो का आगाज़ करते हैं। आर्टिकल नंबर 5 बुनियादी तौर पर 2 शिकों पर मुश्तमिल है। 1973 के आइन का जो आर्टिकल 5 है उसमें 2 शिकें शामिल हैं, 2 क्लासेस उसमें शामिल हैं। आइए देखते हैं कि उस आर्टिकल की 2 क्लासेस कौन कौन सी हैं। आर्टिकल 5 की पहली शिक के मुताबिक रियासत से वफ़ादारी हर शहरी का बुनियादी फ़र्ज़ है। आइन जहाँ पे लोगों को उनके बुनियादी हकूक़ फ़राहम करता है, आइन वहाँ पे रियासत के जो शहरी होते हैं उनके ऊपर कुछ ज़िम्मेदारियाँ भी आयद करता है। तो आर्टिकल 5 जो है बुनियादी तौर पे वो शहरियों के ऊपर ये ज़िम्मेदारी ऐद करता है कि रियासत से वफ़ादारी हर शहरी का बुनियादी फ़र्ज़ है। लॉयल्टी टू द स्टेट इज़ द बेसिक ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीज़न। यानी हर रियासत का शहरी जो है, चाहे उसका तल्लुक़ ज़िंदगी के किसी भी शोबे के साथ हो, किसी भी मकतबा फ़िक्र के साथ हो, तो जो रियासत का शहरी है, जो सिटीज़न है, उसकी अवलीन जो ज़िम्मेदारी है वो ये है कि वो रियासत का वफ़ादार रहे। वो रियासत के ख़िलाफ़ कोई काम नहीं कर सकता, वो रियासत के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं कर सकता, वो रियासत के ऊपर तनकीद नहीं कर सकता। तो लिहाजा रियासत से जो वफ़ादारी है वो हर शहरी जो है उसका अवलीन जो है फ़र्ज़ है। लॉयल्टी टू द स्टेट इज़ द बेसिक ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीज़न। तो आर्टिकल 5 का जो पहला हिस्सा है, जो पहली शिक है, वो शहरियों को इस बात की पाबंद करती है कि उनको जो है वो रियासत से वफ़ादार रहना है और रियासत से वफ़ादारी जो है वो हर सूरत में, हर हालत में जो है वो कायम रखनी है। और इस बात की कतन कोई गुंजाइश नहीं है कि कोई शख्स जो है वो रियासत से वफ़ादारी जो है वो ना करे या उसकी वफ़ादारी कमज़ोर हो। तो रियासत से वफ़ादारी हर शख्स का अवलीन फ़र्ज़ है, ये उसकी ड्यूटी है कि वो रियासत के साथ वफ़ादार रहे। और आर्टिकल 5 की जो दूसरी शिक है के मुताबिक दस्तूर और कानून की अताअत हर शहरी ख्वाह वो कहीं भी हो और हर उस शख्स की जो फ़िल वक़्त पाकिस्तान में हो वाजिबुल तामील ज़िम्मेदारी है। तो डियर स्टूडेंट्स, बुनियादी तौर पे जो है ये जो आर्टिकल 5 है उसमें शहरियों के फ़रज़ की बात की गई है, उनकी ड्यूटीज़ की बात की गई है। तो पहली जो उनकी ड्यूटी है वो ये है कि उनको रियासत के साथ वफ़ादार रहना है। और जो आर्टिकल 5 का जो दूसरी शिक है उसके मुताबिक उनको रियासत के आइन और रियासत का जो कानून है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है और रियासत के जो लॉस हैं उनके साथ भी जो है उसको वफ़ादार रहना है और उनकी अताअत करनी है। वो रियासत के आइन और रियासत के कवानीन जो हैं उनके ख़िलाफ़ नहीं जा सकता।
تو ریاست کے جو قوانین ہیں ان کے مطابق زندگی بسر کرنا اور ریاست کا جو سپریم لا ہوتا ہے، جو کانسٹیٹیوشن ہوتا ہے، اس کی وفاداری کرنا جو ہے یہ بھی شہریوں کے اوپر جو ہے وہ فرض بنتا ہے کہ شہری اپنی ریاست کے آئین کی وفاداری کریں اور شہری جو ہیں وہ اپنی ریاست کے بنائے ہوئے قوانین کی اطاعت کریں۔ تو جہاں پہ ریاست کی اطاعت جو ہے وہ ریاست کے ساتھ جو وفاداری ہے وہ فرض ہے، تو شہریوں کا دوسرا فرض یہ ہے کہ وہ ریاست کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اور ریاست کے جو قوانین ہیں ان کی اطاعت کریں۔ اور اس میں بیان کر دیا گیا ہے کہ ہر وہ شہری خواہ وہ کہیں بھی رہتا ہو، یعنی اگر وہ پاکستان کا شہری ہے تو وہ پاکستان کے اندر رہ رہا ہے یا پاکستان سے باہر رہ رہا ہے، دونوں صورتوں میں جو ہے اس کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ریاست کے آئین کی اطاعت کرے اور ریاست کے قوانین کی جو ہے وہ اطاعت کرے، چاہے وہ ودن پاکستان رہ رہا ہے، پاکستان کی حدود کے اندر وہ رہ رہا ہے، یا وہ پاکستان کی حدود کے باہر جو ہے وہ زندگی گزار رہا ہے، وہ کاروبار کے سلسلے میں، ملازمت کے سلسلے میں، یا سیر و سیاحت کے سلسلے میں، کسی بھی زندگی کے کسی بھی معاملے کے سلسلے میں جو ہے اگر وہ بیرون ملک مقیم ہے تو پاکستان کا شہری ہونے کے حوالے سے اس کے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ پاکستان کے آئین کا احترام کرے اور اس کی جو ہے وہ اطاعت کرے۔ تو وہ پاکستان کی حدود میں رہ رہا ہو یا حدود سے باہر رہ رہا ہو، دونوں صورتوں میں جو ہے آئین کی وفاداری جو ہے، آئین کی اطاعت جو ہے اس کے اوپر فرض عائد ہوتی ہے۔ اس شخص کی جو فی الوقت پاکستان میں ہو واجب التعمیل ذمہ داری ہے، یعنی یہ واجب التعمیل ذمہ داری ہے، یہ ایسی ذمہ داری ہے جس کی حرمت ہر صورت میں جو ہے قائم رکھنی ہے، یہ مقدس ذمہ داری ہے۔ یہ ایسی ذمہ داری نہیں ہے کہ جس سے وقتی طور پہ جو ہے انسان جو ہے وہ آنکھیں چرا لے یا وقتی طور پہ جو ہے اس کو نظر انداز کر دے، تو آئین جو ہے اس کی حرمت ہر حالت میں جو ہے اس کو قائم رکھنی ہوگی، ہر حالت میں جو ہے آئین کی اطاعت اس کے اوپر جو ہے وہ واجب ہے، وہ کسی بھی صورت میں کسی بھی حالت میں جو ہے وہ آئین کی خلاف ورزی جو ہے وہ نہیں کر سکتا۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، مختصر طور پہ میں بتا رہا ہوں کہ آرٹیکل 5 جو ہے وہ ہمارے اوپر 2 ذمہ داریاں عائد کرتا ہے۔ پہلی ذمہ داری وہ عائد کرتا ہے کہ ہر شخص جو ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ریاست کا وفادار رہے۔ لائلٹی ٹو دا اسٹیٹ از دا بیسک ڈیوٹی آف ایوری سٹیزن۔ تو پہلی ڈیوٹی کیا ہے؟ ریاست کے ساتھ آپ نے وفادار رہنا ہے۔ اور جو کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 5 کا جو سیکنڈ اس کی جو شق ہے وہ کہتی ہے کہ ہر شخص جو ہے، ہر شہری جو ہے، اس کو ریاست کے آئین کی بھی اطاعت کرنی ہے اور ریاست کے قانون کی بھی اطاعت کرنی ہے، چاہے وہ ریاست کی حدود کے اندر رہ رہا ہو، چاہے وہ ریاست کی حدود سے باہر جو ہے زندگی بسر کر رہا ہو۔ تو اگر وہ پاکستان کا شہری ہے تو اس کو دونوں صورتوں میں، پاکستان کے اندر رہتے ہوئے بھی اور پاکستان سے باہر رہتے ہوئے بھی، دونوں صورتوں میں جو ہے اس کو ریاست کے آئین کی اطاعت کرنی ہوگی۔ تو گویا دوبارہ اس کو میں انگریزی میں بھی آپ کو سنا دیتا ہوں۔ کلاس 2 جو ہے وہ بیان کرتی ہے دیٹ اوبیڈینس ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لا از دا انوائلیبل obligation of every citizen wherever he may be and every other persons for the time being within Pakistan۔ تو نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں، آئی تھنک کہ آرٹیکل 5 جو ہے وہ آپ کے اوپر کلیئر ہو چکا ہوگا۔ تو نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں کہ آرٹیکل 6 کیا کہتا ہے۔ گزشتہ ویڈیو کے اندر جو ہے میں نے آرٹیکل 6 کے اوپر بات کی تھی، آج بھی آرٹیکل 6 کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ تو بنیادی طور پہ تو ہم نے آج آرٹیکل 5 کے اوپر بات کرنی تھی، لیکن آرٹیکل 6 کو بھی جو ہے اس کی جو امپورٹنس ہے اس کے حوالے سے آج اس کے اوپر بھی دوبارہ بات ہو رہی ہے۔ آرٹیکل 6 جو ہے وہ 3 شقوں کے اوپر مشتمل ہے۔ پہلی شق کے مطابق کوئی بھی شخص جو طاقت کے استعمال، طاقت سے یا کسی دیگر غیر آئینی ذریعے سے دستور کی تنسیخ کرے یا اس میں تخریب کاری کرے یا اس کو معطل کرے یا اس کو التوا میں رکھے تو وہ سنگین غداری کا مرتکب ہوگا۔ آرٹیکل 6 جو ہے وہ دراصل یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی شخص جو آئین کو طاقت کے زور پہ جو ہے، بزور طاقت جو ہے اس کو منسوخ کرتا ہے، یعنی آئین کو منسوخ کرتا ہے، اس کو ایبروگیٹ کرتا ہے یا اس کو سسپینڈ کرتا ہے یا اس کو جو ہے وہ تخریب کاری کرتا ہے اس کے ساتھ، یا اس کو التوا میں ڈالتا ہے، تو ان تمام صورتوں کے اندر جو ہے وہ سنگین غداری کا مرتکب ہوگا۔ وہ اس کا جو جرم ہے اس کو ہائی ٹریزن جو ہے وہ کہا جاتا ہے، گلٹی آف ہائی ٹریزن، وہ سنگین غداری کا جو ہے مرتکب جو ہے وہ قرار پائے گا۔ یہ آرٹیکل 6 کا کلاس 1 ہے۔ آرٹیکل 6 کا جو کلاس 2 ہے، آرٹیکل 6 کی دوسری شق جو ہے جو کلاس 2 ہے اس کو وہ کیا کہتی ہے؟ کوئی شخص جو شق نمبر 1 میں مذکورہ افراد کی مدد کرے
یعنی شکل نمبر 1 کے اندر کیا ہے کہ جو شخص آئین کو منسوخ کرتا ہے، آئین کو معطل کرتا ہے، آئین کے اندر تخریب کاری کرتا ہے یا اس کو التوا میں ڈالتا ہے تو وہ سنگین غداری کا مرتکب ہوگا۔ آرٹیکل 6 کے جو کلاس 2 ہے وہ کیا کہہ رہی ہے کہ اگر کوئی شخص ایسے شخص کی معاونت کرتا ہے جو آئین کو منسوخ کر رہا ہے یا آئین کو التوا میں ڈال رہا ہے یا آئین کے ساتھ تخریب کاری کر رہا ہے، تو اگر کوئی شخص اس شخص کی مدد کرتا ہے یا اس کی معاونت کرتا ہے تو وہ اس میں شریک ہوگا، یعنی وہ شریک جرم جو ہے قرار پائے گا اور وہ بھی سنگین غداری کا مرتکب ہوگا۔ دو افراد کا یہاں پہ ذکر ہو گیا، ایک وہ جو براہ راست آئین کو منسوخ کرے گا، آئین کو معطل کرے گا، اس کو التوا میں ڈالے گا، وہ سنگین غداری کا مرتکب ہوگا۔ دوسری کلاس کے اندر بات ہو رہی ہے کہ جو شخص ایسے شخص کی مدد کرے گا، ایسے شخص کے ساتھ تعاون کرے گا، اس کی مدد کرے گا جو آئین کو منسوخ کرتا ہے تو وہ بھی سنگین غداری کا مرتکب قرار پائے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آرٹیکل 6 کے کلاس 3 جو ہے وہ کیا کہتی ہے۔ شکل نمبر 2 میں، یعنی آرٹیکل 6 کی جو کلاس 1 ہے اور جو کلاس 2 ہے اس میں جو درج شدہ سنگین غداری کا جو عمل ہے اس کو کسی بھی عدالت کے ذریعے باشمول سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ جائز قرار نہیں دے سکتی۔ جب کوئی شخص جو ہے وہ آئین کو منسوخ کرے گا یا اس کی جو ہے وہ اس کو سسپینڈ کر دیتا ہے یا اس کو التوا میں ڈال دیتا ہے یا اس میں تخریب کاری کا مرتکب پاتا ہے، تو جب اس کو سنگین غداری کا مرتکب ہوگا تو پھر اس کی جو سزا ہے، وہ جو عمل ہے سنگین غداری کا جو عمل ہے اسے کسی بھی عدالت کے ذریعے جو ہے جائز قرار نہیں دیا جا سکتا، نہ تو اس کو سپریم کورٹ جو ریاست کی سب سے بڑی عدالت ہے وہ بھی اس کو جائز قرار نہیں دے سکتی، اور جو ہائی کورٹس ہیں وہ بھی اس کو جائز قرار نہیں دے سکتی۔ تو سنگین غداری کا جو جرم ہے یہ ایک ایسا جرم ہے جس کو کوئی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ جو ہے اس کو درست قرار نہیں دے سکتی، اس کو جائز قرار نہیں دے سکتی۔ شکل نمبر 3 کے مطابق پارلیمنٹ بذریعہ قانون ایسے اشخاص کے لیے سزا مقرر کرے گی جنہیں سنگین غداری کا مرتکب قرار دیا جائے گا۔ جو شخص یہ جرم کرے گا اور اس کا جرم ثابت ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ہے اس کی سزا کیا ہے، اس کی سزا کا تعین کون کرے گا؟ پارلیمنٹ کرے گی۔ تو پارلیمنٹ جو ہے اس شخص کی سزا کا تعین کرے گی کہ وہ اس کی سزا کیا ہے۔ اب جو سنگین غداری کا جو جرم ہوتا ہے بنیادی طور پہ ریاست کے خلاف جرم ہوتا ہے، اور یہ سب سے اس کا آپ دیکھیں کہ اس کے لیے جو ہم لفظ استعمال کر رہے ہیں وہ ہے ہائی ٹریزن، گلٹی آف ہائی ٹریزن ہونا۔ ہائی ٹریزن ہے، وہ سنگین غداری ہے۔ تو سنگین غداری کس کے خلاف ہوتی ہے؟ اسٹیٹ کے۔ یہ ایک ایسا جرم ہے جو اسٹیٹ کے خلاف ہوتا ہے، جو کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہوتا ہے۔ تو اس جرم کے مطابق جو ہے اس کی جو سزا ہے وہ بھی بہت سخت ہوتی ہے، یعنی وہ سزائے موت جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اور یقیناً جو ہے وہ ایسے شخص کی سزائے موت ہی ہوتی ہے جو کہ سنگین غداری کا مرتکب ہوتا ہے۔ اب بات یہ ہے کہ پاکستان کا جو 1973 کا جو آئین ہے، پاکستان کی اگر تاریخ کا آپ مطالعہ کریں تو ہمارا 1956 کا آئین پہلے بنا، تو اس آئین کو بھی جو تھا منسوخ کر دیا گیا۔ پھر 1962 کا آئین بنا، 1962 کے آئین کو بھی منسوخ کر دیا گیا۔ تو جب یہ تجربات 2 دفعہ ہو چکے تھے کہ جو بھی شخص آتا وہ جو ہے وہ آئین کو منسوخ کر دیتا، اب اس چیز سے بچنے کے لیے جو ہے 1973 کا جب آئین بنایا گیا تو اس چیز سے بچنے کے لیے کیا کیا گیا؟ آئین کے اندر یہ بندوبست کیا گیا، آئین کے اندر یہ آرٹیکل شامل کیا گیا تاکہ آئندہ کوئی شخص جو ہے وہ آئین کو منسوخ نہ کر سکے، آئین کو سسپینڈ نہ کر سکے، اس کو ایبروگیٹ نہ کر سکے، تاکہ یہ جو بار بار عمل ہو رہا ہے اس کو روکا جا سکے۔ لیکن جو ہمارے جو رویے ہیں، ہمارے جو سیاستدان ہیں یا جو بھی ہمارے جس میں فوج کے لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں، تو وہ لوگ جو ہیں انہوں نے جو ہے وہ اس آئین کی خلاف ورزی جو ہے کر رکھی ہے کہ پرویز مشرف نے 12 اکتوبر 1999 کو جو ہے آئین کو جو ہے اس کو معطل کیا اور آئین کے خلاف جو ہے وہ مارشل لا لگایا، اور پھر اس طرح جو ہے اس سے پہلے جو ہے جنرل ضیاء الحق جو ہیں انہوں نے بھی مارشل لا لگایا تھا، اور وہ بھی جو ہے وہ آرٹیکل 6 جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کی خلاف ورزی کا مرتکب قرار پایا ہے۔ لیکن ہمارے ہاں پرابلم یہ ہے کہ ہمارے ہاں
जो इंडिविजुअल्स हैं वो इतने ताकतवर हैं, वो इतने बाअसर हैं कि आइन जो है उनके सामने जो है वो हमेशा बेबस नज़र आता है। अगर जब पहली दफ़ा जो है 1973 के आइन को जनरल ज़िया की तरफ से जो है वो उसको सस्पेंड किया गया था और मार्शल लॉ लगाया गया था, अगर उस वक्त जो है इस आर्टिकल के ऊपर, आर्टिकल 6 के ऊपर जो है अमल हो जाता तो फिर जो है आइंदा जो है इसकी नौबत नहीं आनी थी। अब जबकि मौजूदा जो हमारे यहाँ पॉलिटिकल क्राइसिस जो है वो पैदा हो चुका है और अब फिर जो है ये बात हो रखी है कि आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी हुई है और आर्टिकल 5 की भी खिलाफ वर्जी हुई है, तो ये बात, इस बात का फ़ैसला करना तो अदालतों का काम होता है कि खिलाफ वर्जी हुई है कि नहीं हुई। लेकिन ये बात जो है वो करनी चाहिए और ये बात अपनी जगह के ऊपर बड़ी मुनासिब है कि अगर वाकया ही आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी हुई है और चाहे किसी की तरफ से भी हुई है या आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी हुई है जिसमें हर शख्स जो है उसके ऊपर ये ज़िम्मेदारी ऐड होती है कि वो रियासत के साथ वफ़ादार रहे, वो रियासत के ख़िलाफ़ किसी साजिश का हिस्सा नहीं बन सकता। तो अगर कोई शख्स जो है उसने अपनी इस वफ़ादारी को निभाने में नाकाम हुआ है और रियासत के ख़िलाफ़ वो किसी साजिश का हिस्सा हुआ है तो उसके ख़िलाफ़ भी जो है वो आइन को जो है वो मुतहरक होना चाहिए और आइन के मुताबिक उसकी सज़ा होनी चाहिए, ताकि आइंदा जो है जो इस तरह के जो लोग होते हैं उनको जो है वो एहतियात करनी पड़े। और अगर आइन के आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी हुई है तो फिर भी जो है आइन को खामोश नहीं होना चाहिए, अदालतों को भी खामोश नहीं होना चाहिए, बल्कि उन्हें आइन के आर्टिकल 6 की अगर खिलाफ वर्जी वाकई ही हो गई है तो फिर उनको लाजमी तौर पे जो है उसके ऊपर जो है वो अमल करना चाहिए, ताकि आइंदा मुस्तक़बिल के अंदर जो है कोई शख्स जो है वो ऐसी जुर्रत ना कर सके कि वो आइन के आर्टिकल 5 की खिलाफ वर्जी करे और आइन के आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी करे, आइन के तकद्दुस को मजरू करे या रियासत के तकद्दुस को वो मजरू करे, तो अपनी ज़ाती ख्वाहिशात की तकमील के लिए और अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए जो है वो रियासत के ख़िलाफ़ किसी साजिश का हिस्सा बन जाए या वो आर्टिकल 6 की जो है वो खिलाफ वर्जी का मुर्तकब हो जाए, तो आइंदा इस बात का रास्ता रोकने के लिए ज़रूरी है कि आप कोई अहम फ़ैसला आना चाहिए ताकि पाकिस्तान जो है सियासी तौर पे मजबूत हो, मुस्तहकम हो और ऐसे लोग जो रियासत के ख़िलाफ़ साजिशों में शरीक होते हैं और जो आइन को जो है कोई अहमियत नहीं देते, तो सब लोगों को जो है इस बात की जवाब तलबी होनी चाहिए ताकि मुस्तक़बिल में पाकिस्तान जो है एक ऐसी रियासत के तौर पे सामने आए जहाँ पे लोग जो हैं वो आइन की वफ़ादारी करते हों और रियासत के साथ अपनी वफ़ादारी जो है वो निभाते हों। तो डियर स्टूडेंट्स, यहाँ पे इस वीडियो का अख्ताम होता है। नेक्स्ट किसी नई वीडियो के साथ आपसे मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल साइंस विद नवाज़ वड़ैच। अल्लाह हाफ़िज़।